ऐतिहासिक शाही ईदगाह अचलपूर येथे शहर काजी सय्यद ग्यासुद्दीन साहेब यांच्या वतीने सामूहिक प्रार्थना करून नमाजचे केले आयोजन. 6 सप्टेंबर बुधवार रोजी अचलपूर शहर काजी सय्यद ग्यासुद्दीन साहेब यांच्या वतीने सामूहिक प्रार्थना आणि नमाजचे आयोजन ऐतिहासिक शाही ईदगाह अचलपूर येथे करण्यात आले होते. कारण महिनाभरपासून पावसाने दांडी मारल्याने पिके करपून झाली आहे, उन्हाळ्यासारखे चित्र निर्माण झाले आहे. आता तरी पाऊस यावी आणि शेतकऱ्यांच्या शेतातील पिके भरपूर यावी याकरिता नमाज आणि सामूहिक प्रार्थनाचे आयोजन करण्यात आले होते. यावेळी हजारोच्या संख्येमध्ये मुस्लिम बांधव उपस्थित होते. اللہ اکبر وللہ الحمد. میں غنیت الطالبین سے پہلے یہ عرض کر دوں کہ احناف کی کتابوں میں سے میرے پاس فتاوی رضویہ ہے, قانون شریعت ہے. فتاوی رضویہ میں 2-3 لائن پر ایک فتویٰ استسقاء کا ختم ہے. میں علماء سے رجوع کروں گا اگر تفصیل کہیں ہو, شاید میں لائن ہوں وہاں تک نہیں پہنچ پایا. قانون شریعت میں تو عنوان ہی نہیں ملا مجھ کو, آپ لوگ بھی دیکھ لیں. انہیں تو طالبین سے یہ طلب پوری ہوئی ہے بہت تفصیل سے اس نے. تو میں ابتدا یہاں سے کروں کہ یہ نماز 2 رکعت ہوتی ہے اور خطبہ مسنون کے نہ ہونے کی بات بتائی. میں پیشگی جو کلمات کہہ رہا ہوں وہ متعلقہ تقریر ہے, اور اس میں جو آداب ہیں کہ تکبیر بھی کہی جائے وہ تکبیر کہنے کا میں نے شرف حاصل کیا. 2 رکعت نفل نماز ہے, اور وہ جو زائد 6 تکبیروں سے ہم بقرعید اور عید الفطر کو پڑھتے ہیں, یہاں زائد تکبیریں 11 ہیں. پہلی رکعت میں 6 اور دوسری رکعت میں 5. میرا ایسا خیال ہے کہ میں یہ ترتیب کو یہیں چھوڑ دیتا ہوں, اس کو ایک دم آخر میں بتاؤں. اب یہ بتاؤں کہ اس کے دوسرے آداب کیا ہیں. ایک بہت اہم حکم یہ ہے کہ اپنے سراپا سے بدحالی کا اظہار ہو. ہاں دیکھو, مانا کہ یہ حکم ایکشن کا ہے, لیکن ایکشن میں ایکشن جب کیا جاتا ہے تو خلوص برپا ہوتا ہے, سمجھے آپ لے. اور یہ کہ بوسیدہ پرانے کپڑے ہوں, ایک چونکا دینے والا مشاہدہ میں آپ کو معاشی مشاہدہ جو ہوا حیران رہ گیا. میرے اپنے پاس پرانا بوسیدہ چادر نہیں تھی, پرانا لباس تھا لیکن چادر ہے. اور چادر کے لیے حکم ہے کہ دعا جیسی ہی ختم ہو تو وہ جو چادر ایسی ہے وہ چادر کے نیچے کے کونے اوپر اور اندر کی تہ اوپر آ جانی چاہیے. تو یہ سب لوگوں کے لیے بھی ہے, مگر آپ کے پاس چادریں نہیں, میں کروں گا, اللہ قبول فرمائے. یہ کیا ہے؟ یہ وہ ایکشن ہے جو اللہ سے خوشگمانی کے ساتھ اچھے انقلاب کا سمبول ہے کہ اچھی تبدیلی آ جائے گی اللہ کی رحمت سے. سوکھا پن جو ہے وہ سرسبز شاداب بدل جائے گا, اس کی علامت ہے ایسا کرنا. تو اب میں نے کیا سوچا, چادر نہیں تھی تو بڑی بوڑھیاں بہت صحیح پردہ کرتی تھیں,
چادر اوڑھتی تھیں، چہرے سے بس وہاں سے نظریں راستہ دیکھتی تھیں، تمام جسم کے نشے و فراز ڈھک جاتے تھے، صحیح معنوں میں برقع ہوتا تھا۔ تو اب پرانی بوڑھیوں کے گھروں کو دیکھا، وہ نہیں تھی، اب رشتے دار لے لیتے ہیں، ہو جاتے۔ غریبوں کے ہاں ویسا پوچھا کہ کوئی کپڑا پرانا ہو، تو پرانا کپڑا نہیں مل سکا۔ اب تلاش میری مختصر رہی، یہ صحیح ہے، بہت کم وقت کی، چند لوگوں کے سامنے۔ میں آپ لوگوں کو ایک مہم دیتا ہوں کہ وہ پردہ کرنے والی چادر کوئی ضعیفہ کی ہو تو مجھے بتائیے، میں اس کو نئے کپڑے کے برابر جو اس کی سائز رہے گی اس کا 4 گنا قیمت دوں گا، اور وہ آثار کے طور پر اپنے پاس میں رکھوں گا، ایسے وقت بھی کام آ جائیں گی۔ تو یہاں بولنا چونکا دینے والا مشاہدہ کیا ہے کہ خوشحالیاں اب پہلے سے زیادہ آ گئی ہیں، اسی لیے ہم میں ناشکریاں بھی آ گئی، العیاذ باللہ، جبکہ خوشحالیوں میں شکر گزاری ہونا چاہیے۔ اور اب میں تھوڑا یہ برپا کروں اس بات کو کہ یہ جو مانگتے ہیں، حضور نے بھی ایسا کیا ہے، حضور کے بعد کے زمانے میں ایسا ہوا ہے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے حضور کے چچا کا ہاتھ پکڑ کے اٹھایا، تیرے رسول کے چچا کے واسطے برسا کے اور پانی برس گیا، لوگ تربر کر ہو گئے۔ اب اگر کوئی سادات بھی ہے تو ہم قبول کرتے ہیں کہ ہزاروں عیوب کمیاں موجود ہوتی ہے۔ حضرت داؤد تائی نے جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تقاضا کیا نصیحت کا، رونے لگے، حضور میں تکلیف تو نہیں پہنچائی؟ نہیں، مجھے یہ احساس رلا رہا ہے کہ قیامت میں اگر نانا جان دامن پکڑ لے تو میں کیا جواب دوں گا کہ ان کا ہونے کا حق ادا کیا۔ تو سب سے پہلے میں استغفار کرتا ہوں اپنے گناہوں سے، آپ لوگ اس آمین کہیں، اللہ میرے گناہوں کو بخش دے، اور آپ لوگ اپنے لیے بھی کیجئے، اس لیے کہ یہ نماز کے واسطے یہ بتایا گیا ہے کہ کسی کا قرض ہے تو دے دو، کسی کا غصب ہے تو واپس کر دو، اور اب نماز پڑھو۔ یہ ہوتا ہے کیا؟ یہاں تو دبائے ہوئے برسوں گزر جاتے ہیں اور اس کا انکشاف کرنے کو برا لگتا ہے، وہ سب کے ساتھ ہم لوگ یہاں پہنچے ہیں۔ بتاؤ تو، نگیٹو پوائنٹ بہت ہے ہمارے پاس، میں دعا کیجئے کہ اللہ کچھ کام بنا دے۔ اب سنیے کہ ویسی ہم معافی چاہ لیتے ہیں اللہ سے، اور یہاں سے جب ہم نماز اور دعا کے بعد رکے نا، جو عید پر مسافر کے لیے رکتے ہیں وہ چلیں، اور جو لباس آپ پہنے ہوئے ہیں، گھر کو جا کر حکم ہے کہ وہ لباس کو ایسے بدل دیجئے جیسے اللہ نے بارش نازل کر کے بھگا دیا ہے، اور آپ کے ہمارے کپڑے بھیگ گئے ہیں، اب اس کو ہم ڈال دے رہے ہیں سکھانے کے لیے، اتار دیے۔ یہ تمام ایکشن کرنے ہیں۔ میں خیال کرتا ہوں کہ جو ضروری چیزیں ہمیں بیان کر دیا، اور اب نماز کے لیے پڑھنا ہے، تو ترکیب اب میں آخر میں بتا رہا ہوں۔ ترکیب یہ ہے، 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں استسقا کی، بارش کے لیے، واسطے اللہ تعالیٰ کی، ماں زائد 11 تکبیروں کی، اللہ اکبر، اور اب امام سبحانک اللہم پڑھے گا، اور سبحانک اللہم کے بعد زائد تکبیر وہ شروع کرے گا۔ تو پہلی رکعت میں 6 تکبیر کہے گا، دوسری رکعت میں 5 تکبیر کہے گا۔ اب تکبیر تحریمہ ہو گئی، اب 6 آوازوں پر ہم کو ہاتھ اٹھا اٹھا کر ہاتھ چھوڑنا ہے، اور اب اس کے بعد 7ویں آواز پر رکوع میں چلے جانا ہے۔
ہر دو تکبیروں کے بیچ میں اللہ کی تعریف بیان کرنے کا حکم ہے. تو بات چیت میں میرے ایک ساتھی نے, میں سیون کلمہ کہہ رہا تھا چونکہ وقت زیادہ ہو رہا ہے, تو رائے دیا کہ سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم. میں یہاں ایک بات بتاؤں کہ کیا بات ہے پتہ نہیں, وہ یہیں تک ہے مگر سبحان اللہ العظیم جب پر ختم کرو تو وہ بحمدی پھر بولنے کو دل جاتا ہے. اگر کوئی بول دے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ قصور تو نہیں ہوگا, اللہ کی تعریف کی جا رہی ہے مگر وہ وہاں صرف عظیم پر ختم ہے. تو ہر دو تکبیر کے بیچ میں تین مرتبہ وہ کہہ لیں, اور اس طرح آپ 11 تکبیر 6 تکبیروں پہلی رکعت میں 6 تکبیر کے بعد جو تکبیر تحریمہ کے علاوہ 6 آوازوں پر ہاتھ چھوڑتے رہنا ہے اور 7ویں آواز پر چلا جانا ہے. یہ تکبیر, اب میں تکبیر تحریمہ کو ملا دیتا ہوں کیونکہ اللہ اکبر ہے, اس پر تکبیر تحریمہ پر ہاتھ باندھ گئے ایک ہو گئی, اب 6 آوازیں چلیں گی, اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاتھ چھوڑ, میں نے غلط کیا, یہ ہاتھ چھوڑتے رہنا پڑے گا, 6 مرتبہ ہاتھ چھوڑتے رہنا پڑے گا, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. گنا صحیح میں, اب ایسا کھڑے ہوں گے قیام کے لیے اللہ اکبر, قرأت ہوگی ضم سورہ سورہ فاتحہ کے ساتھ, اب اس کے بعد جو اللہ اکبر کہی جائے گی زائد ہوگی, زائد تکبیروں کی ہوگی اور 5 مرتبہ ہوتی رہے, 6, 5, 11 ہو جائیں گے, اور پھر 6ٹی مرتبہ کی آواز پر ہم کو رکوع میں چلا جانا ہے, اور اس کے بعد اتنا مواد میں وقت یاد نہیں کر سکتا تھا, یہ تنگا ہوا ہے. دعا کے لیے جب کھڑے ہوں گے تو اپنے ہاتھ کو زیادہ سے زیادہ بلند کرنا ہے. دعاؤں میں بہت نقص ہے, یوں کرتے ہیں یوں کرتے ہیں یوں کرتے ہیں, نہیں, کاندھوں سے اوپر ہاتھ ہونا چاہیے. اور ہتھیلیاں زمین کی طرف ہو, پشتیں آسمان کی طرف, اس طرح. حضور کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ غالباً احرام کی طرح چادر ہوتی ہوگی یا ٹھیلی آستین ہوتی ہوگی, تو آپ اتنے ہاتھ اللہ اکبر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان